بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. محترم سامعین، ہم نے آپ حضرات کے سامنے سورہ فاتح کی ایک آیت تلاوت کی ہے، آیت نمبر 29، اور آج انشاءاللہ انہی دونوں آیات کی روشنی میں کچھ باتیں اختصاراً ہم عرض کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب ہو. امام احمد بن حنبل، امام ابو یعلیٰ، امام طبرانی وغیرہ نقل کرتے ہیں کہ ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ایک شخص آیا اور آنے کے بعد کہا کہ یا ابا سعید اوصنی، ابو سعید مجھے کچھ وصیت کرنے آ گئے. اے ابو سعید، آپ ہمارے لیے ہمیں کچھ وصیت کریں. انہوں نے جواب دیا، لقد سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما سألتنی، میاں تم نے تو وہی سوال کیا جو میں نے اللہ کے رسول سے سوال کیا تھا، تم نے آج وہ سوال کیا جو میں نے اللہ کے رسول سے سوال کیا تھا. دونوں کا سوال تم نے اقسام کیا. ہم نے کہا یا رسول اللہ اوصنی، آپ مجھ کو کچھ وصیت کریں. تو نبی علیہ السلام نے ہمیں چار بڑی عظیم ترین وصیت کی، اور آج اس مجلس میں انشاءاللہ انہی چاروں باتوں کو ہم بتائیں گے اختصارا. اللہ تعالی ہم سب کو یاد رکھنے، عمل کرنے اور غیروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ کے رسول سے جب میں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے کچھ وصیت کریں، تو اللہ کے رسول نے فرمایا عليك بتقوى الله فإنه رأس كل شيء، عليك بتقوى الله فإنه رأس كل شيء،
وعليك بالجهاد فإنها رهبانية الإسلام وعليك بذكر الله وتلاوة القرآن فإنه روحك في السماء وذكرك في الأرض أو كما قال عليه السلام والسلام آپ نے چار عظیم ترین وصیتیں کی. نمبر ایک ابو ذر ابو سعید عليك بتقوى الله فإنه رأس كل شيء. اپنے اندر تقوا پیدا کرو فإنه رأس كل شيء کیونکہ اسلام کا سارا دار و مدار ہر عمل کرنے اور ہر برائی چھوڑنے کا سارا دار و مدار تقوا اللہ. فإنه رأس كل شيء عجیب جی اللہ کی تو نے چار نصیحت دی کہ وہ چاروں کو فائدہ ملوا ہے اور چاروں کی فضیلت. سب سے پہلی وصیت تقوی اللہ. تقوی اللہ کس کو کہتے ہیں؟ اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ بات ہو چکی ہے. ابھی اس میں آپ کو بتانا چاہتے ہیں تقوی اللہ تعالی کا ایسا خوف ایسا ڈر ایسی عظمت ایسا جلال دل میں انسان کے ہو جو اللہ کی ہر بات پر عمل کرنے اور ہر برائی سے بچنے پر آمادہ کرنے. بس مثال کے طور پر سنت کی روایت خصوصاً ابو داؤد کا حضرت عبادہ ابن ثابت کے بیٹے اور پوتی دونوں بیٹھے ہیں باپ بیٹے ابو عبادہ ابن ثابت کے بیٹے اور پوتی دونوں باپ بیٹے بیٹھے ہی بیٹھے اچانک باپ نے کہا بیٹے ایک ایک کر کے اللہ رسول کے صحابی ختم ہوتے جا رہے ہیں ایک ایک کر کے چلے جا رہے ہیں اگر ہم ایسے ہی سستی اور لاپرواہی کیے تو نبی علیہ السلام کے صحابہ مرتے جائیں گے دنیا سے چلے جائیں گے اور جو انہوں نے حدیثیں سنی حدیثیں بھی چلی جائیں گے ان کے ساتھ قبر میں. تو بیٹے نے کہا تو کیا کرنا ہے؟ کہا کہ ہم چاہتے ہیں کل سے کسی اور کو کیا کہیں ہم دونوں باپ بیٹے شروع کرتے ہیں کاروبار چھوڑ دیتے ہیں اپنی ساری مشغولیت ترک کرتے ہیں اور کل سے ہم دونوں کا صرف ایک ہی کام ہے نبی کے صحابہ کو خود نوٹ کر کے پتا لگانا ان کے پاس جا کر کے اس حدیثیں نوٹ کرنا تھا کہ نبی کی سیرت و سنت قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے محفوظ ہو جائے. کہا ٹھیک ہے بیٹا بھی تیار ہو گیا اور بیٹا جب باپ کا فرما بردار ہوتا ہے تو کبھی اپنی نہیں چلاتا ہمیشہ کس کی بات پر چلتا ہے باپ کی. اچھے بیٹے کی یہی نشانی ہے کہ باپ کچھ بھی کہتے ہیں بیٹا کبھی انکار نہیں کرتا. ابراہیم خلیل اللہ نے کوئی معمولی سے بات کہی تھی یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبح بیٹے میں خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھ کو ذبح کروں. دیکھا اس سے بڑا حکم باپ اور کیا دے سکتا ہے؟ ہمارا اور آپ کا باپ کبھی اتنا بڑا حکم نہیں دیا ہوگا. یہی کہا ہوگا بیٹے وہ لڑکی ہے چینی اسے شادی نہ کرو. نہیں فرشتہ بھی آپ نے سمجھایا تو اب بیٹا باپ کی بات کیا فرشتے کی بات کیا نہیں مجھے اسی سے اور یہی اقدار ہم نے تجربہ کیا ہوگا اللہ کرے کسی پر نہ آئے. ہمارے پاس تو ایسے ایسے کیس آتے ہیں انسان غیر قوم سے بھی کرنا ہے نہیں کچھ بھی ہماری اپنی چوائس ہمارا اپنا ذاتی معاملہ اس میں آپ کو مدد کرنا
इतने बड़े हुक्म का इतना बड़ा हुक्म कोई नहीं दे सकता। या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बह, बेटे इस्माइल मैंने ख्वाब में देखा मैं तुझको ज़बह कर रहा हूँ। बेटा ये भी जवाब दे सकता था, कोई जरूरी हर बात अल्लाह की मान लेना? या बच्चा भागना चाहता तो भाग भी सकता था क्यों? किसी भी मुल्क में जाने के लिए ना पासपोर्ट की जरूरत थी, ना एंट्री और एग्जिट की जरूरत थी, जा सकता था। लेकिन जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाप मुश्रिक था तब भी उसके वफा दर सास्ता तो फिर उनका कलब भी बारिश सब ठीक है। आप अगर हमको घर से निकाल देते हैं तो मैं अपने हक के लिए आपसे नहीं रहूंगा, ये आपकी बात है, मैं चला ना। लेकिन इतना याद रखना, मैं बुराई के बदले बुराई से कभी नहीं, यहां से जाने के बाद भी आपके हक में दुआ जरूर करता रहूंगा। ये फरमा बरदार उधर वही बात जो अपने बेटे को हुक्म दे रहा है, इतनी आवाज हमें अन्नी अदबा हो, तो बेटा इस्माइल क्या कहता है? या अबा इफाइम अतूमर, वाले साहब रब ने जो हुक्म दे दिया उसमें मशवरे की क्या जरूरत है? इफाइल मा तुमर, जो हुक्म हुआ वो कर डाली। देखा, सिमराती नहीं बल्कि मशवरा भी दे रहे हैं, उसमें ताखीर की क्या गुंजाइश है? अल्लाह ताला से दुआ करो यही माहौल आज पैदा हो गया। तो हजरत वलीद ने, वलीद इब्ने उबादा ने अपने बेटे वलीद उबादा नाम रखा था, उससे कहा भी तो कोई वैसा कोई बात नहीं, आप जो कहे हम तैयार। कहा ठीक है, बेटा सुबह तैयार हुआ, वाले साहब कहा चलना है किसके पास? कहेंगे बेटे ये अंसार किलों का एक कबीला है, पहले वहां से शुरू कर दिए। चले बाप बेटे दोनों सुबह होते ही चले गए। कितनी फिक्र थी हदीस महफूज रखी, अभी पता नहीं कौन हमको दिखा रहा था कि कहीं दर्श प्रोग्राम का मजमू है, हमारी अपनी जिम्मेदारी नहीं है। उन्होंने कितनी बड़ी जिम्मेदारी को सुन दिया, क्या फिक्र थी बेटे? सहाबी चली जाएंगे, अल्लाह रसूल की हदीस भी चली जाएगी, सुन्नत गायब हो जाएगी। कयामत के दिन हमसे तुमसे पूछेगा, अल्लाह क्यों नहीं तुमने सुन्नत गैरों को पहुंचाया? बल्ले को अन्नी वाला आया। चलो बाप बेटे दोनों के सबसे पहले अबू यसर नामी सहाबी से मुलाकात हो, अंसारी से। क्या कुनिया थी? अबू यसर या और सीन रहा अबू यसर। बाप बेटे कहते जब पहुंचा सबसे पहली मुलाकात अबू यसर से हुई। लोगों ने बताया इस सहाबी रहते हैं अल्लाह रसूल के सहाबी, दरवाजा खटखटाया कर निकले अबू यसर। कहते मैं उनको देख करके बड़ी हैरत में पड़ गया। इंसान के दिल में तकवा आ जाए सारे मामला दुरुस्त, और तकवा ही आदमी नहीं लाना चाहता। क्यों? तकवा आने के बाद आजादी नहीं लग जाती, जो आदमी चाहेंगे करे। तकवा आ गया तो सारी पाबंदी देखो मिसाल की नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी अबू यसर को जब इन्होंने देखा तो ऊपर से नीचे तक बाप बेटे देखते अजीब धोना और खराब धंधा। क्या एक कीमती जोड़ा है? अच्छा हमारे जैसा नहीं, आप लोगों जैसा कीमती थोड़ा सा पहना तो कमीज खुद पहनी है, इधर गुलाम को दे दिया है। किसको दिया? गुलाम। गुलाम का जो फटा पुराना वाला मामूली किस्म का कपड़ा था उसकी इजार खुद ले ली है और कभी वो हम भी पहना हुआ है। आई बात समझना? अब जरा सोचो हमारा खाने का क्या बेची खराब हो जाएगी, हमारा सेट खराब हो जाएगा। वो अजीब किस्म का मंत्र है, कमीज अपनी पहनी, अपना कीमती हार गुलाम को दिया। गुलाम समझते हो ना?
नौकरों से भी फट गया दूसरा पेशा खुद पहने और गुलाम को कहा अपनी शरार हमको दे, उसकी शरवार खुद पहने और अपनी शरवार उसको दे दी। कहा ये मंत्र देख करके बड़ा अजीब सा लगा कि इनको क्या हो गया है, काश दोनों अपना पहने होते, इनका सेट बराबर उनका सेट बराबर होता, अच्छे भी लगते। घूर करके हम दोनों देखने लगे तो उन्होंने कहा मुझे क्या देखते भाई, कहा हजरत क्या मोटापन का लिबास है, अरे कम से कम अपनी सलवार तो आप अपने कमीज के साथ पहनते हैं, आप तो अजीब कमीज अपनी पहनी है, सलवार उसके लिए रखी है और उसकी सलवार आपने लिया है और वो अपने कमीज पहना हुआ है, तो आप शेख आदमी बड़े थे आका थे अपना उसको। तो कहने लगे भाई हमें दिखाने पहनने का शौक है, देखो तकवा, लेकिन मैंने अपनी कमीज पहन के पहन लिया, इदार इसको दे दिया और गुलाम को कहा तुम अपनी कमीज पहनो अपनी इजार मुझको, इसलिए कि मेरे इन कानों ने नबी अलैहिस्सलाम को फरमाते हुए सुना अगर ऐसा अमल ना किया तो नाफरमानी हो जाएगी, क्यामत के दिन रब कहीं पूछ लिया तब क्या जवाब क्या है। अल्लाह ने फरमाया जो खाते हो गुलाम को वही खिलाओ और जो पहनते हो वही पहनाओ, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो क्यामत के दिन बदला देना पड़ेगा, बदला देना पड़ेगा। तो दुनिया के अंदर अपना नुकसान तो बर्दाश्त कर लेना गवारा है, लेकिन अगर हमने नबी की सुन्नत और फरमान को छोड़ा और कियामत के दिन रब कहे कि आखिर तुमने अपने कीमती कपड़ा खरीदा इसको तो बड़ा सस्ता मामूली किस्म कपड़ा पहनाया, तो वहां जो बदला दिया जाएगा नेकी से, हमारी पता नहीं कितनी नेकियां उठा करके ला किसको दे दे मेरे गुलाम को, सिर्फ एक जैसा कपड़ा न होने के बिना पर मेरी पता नहीं कितनी नेकियां ला गुलाम को दे दे, तो वो खसारा कयामत के दिन बड़ा होगा, वो काबिले बर्दाश्त नहीं, लेकिन ये सलवार कमीज बदल लेना ये खसारा। इतनी छोटी बात का ख्याल कौन रखेगा जिसके दिल में अल्लाह का तक़वा। हजरत सलमान नबी अलैहिस्सलाम उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला रवायत करती हैं कि एक दिन नबी अलैहिस्सलाम हमारे घर में आए, बिस्तर पर बैठे, हमारी मादी निकल गई, अकलमंद थी। नबी अलैहिस्सलाम एक कमरे का घर था, जब मैं आई तो अंग्रेजी में चली गई, नबी अलैहिस्सलाम को थोड़ी देर में जरूरत पड़ी, या फलाना या फलाना या फलाना, आप पुकार रहे हैं, ऐ फलाना ऐ फलाना ऐ फलाना, आप पुकार रहे हैं, पर वो बादी जवाब नहीं दिया। मैं दरवाजे पर खड़े होकर देखी तो देखा कि वो बकरी के बच्चे आए हैं छोटे छोटे, उन बकरी के बच्चों के साथ वो खेल रहे हैं। मैंने उसको डांटा, अल्लाह के बंदे रसूलल्लाह तुझको बुला रहे हैं सुनती नहीं, भक्ति ही आगे खड़ी हो गई, मैंने कहा या रसूलल्लाह ये इतने करीब थे कि आपकी आवाज सुनती रही होगी लेकिन ये जवाब नहीं। नबी अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया और आपने विश्वास उठाया, उम्मे सलमा कहती और आपने हाथ दस बार उठाया खींचा कि जोर से दो चार विश्वास उठाया, कहती मैंने देखी तो मैंने इसकी शिकायत कर दी रसूल इसको मारने जा रहे हैं, लेकिन दस बार उठना फिर अचानक मैंने देखी आपने धा दिया, जहां से विश्वास उठाया था मारा नहीं बल्कि उठा कर धा दिया। इमाम बुखारी अल अदब अल मुफरद में वाक्या नंबर हदीस नकल करते हैं, अल्लाह से डर जाओ, लौला खशयत अल कौद यौम अल कियामत औजअतुक लिहा, जाओ अगर
اس بات قیامت کا ڈرنا ہوتا کہ تمہارے جرم سے میں نے سزا زیادہ دی دیا تو قیامت کے دن مجھے قصاص اور بدلہ دینا پڑے گا۔ اگر قیامت کے دن بدلہ دینے کا ڈرنا ہوتا تو آج وشواس اتنی پٹائی کرتا کہ تو کبھی آئندہ ایسی غلطی جب نے معاف کر دیا۔ کتنا چھوٹے چھوٹے معاملات میں بھی انسان اپنے آپ کو بچاتا ہے، کیوں؟ اس کے دل میں تقویٰ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کے در تقویٰ آ جائے۔ علیک بتقویٰ اللہ، اپنے اندر تقویٰ پیدا کرو، یہی سارے دین کی بنیاد ہے۔ ہر چیز آخر آپ بتائیں اس محلے میں کتنے مسلمان ہوں گے، کتنے مسلمان ہوں گے؟ ہوگے دو چار لاکھ۔ کتنے مسلمان ہیں کل جمعے میں دیکھ رہے نا، لیکن امتی کیا ہے کہ اللہ کی پکار سنتے حی علی الصلاح حی علی الفلاح یہی کھڑا ہو کے بات کرتا ہے، ادھر رہتا ہے لیکن یہاں نہیں آتا۔ ایک انسان پتا نہیں کتنے مشکلات مشغول ہے لیکن سنتا ہے اور بھر کر کے مسجد میں آتا ہے۔ کس چیز نے اس کو نماز کے لیے بھیجا اور کس نے اس کو روکا؟ جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا گھر، وہ تو سوچتا ہے تکبیر تحریمہ چھو جائے تب بھی ہمارا نقصان ہوگا، سارا اللہ کا حکم نہ فرمائے، وہ حق کے آنا۔ لیکن اگر اللہ کا گھر نہ ہو تو یہ سامنے کھڑا ہوگا وہ نماز پڑھنے۔ ابھی کچھ دن پہلے ہفتے کا دن تھا، جمعہ اور جمعے کے بعد ہفتہ، ایک صاحب سے پوچھا بھائی آپ نماز نہیں پڑھے؟ کل ہی تو پڑھا تھا۔ میں نے یہ جواب کب پڑھا تھا؟ یعنی ابھی تو نماز پڑھے، ابھی تو کل ہی پڑھا تھا، کل جمعہ تھا نا، پڑھا تھا۔ یعنی اتنا بھی احساس نہیں کہ ہم گناہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں تقویٰ پیدا، اور یہی تقویٰ ہی پیدا کرنے کے لیے رمضان کا مہینہ خوب تیاری ہو رہی ہے۔ رمضان کی تراویح سنانے والے کو ڈھونڈتے ہوں گے، کوئی عالم مل جائے جو ہر دن قرآن تراویح کے بعد درس دے اس کو ڈھونڈتے ہوں گے، بڑی بے قراری بے چینی ہوگی۔ لیکن یہ رسمی چیز یہ نہیں خیال ہوگا کہ آخر رمضان آئے تو اس کی برکت سے تقویٰ حاصل کر۔ بڑی مشہور حدیث سنتے ہیں، کبھی رمضان کے بارے میں سوچا اتنے لاپرواہ کیوں ہیں؟ اللہ میں کہتا ہوں شاید توبہ کرنا بھی نصیب نہیں، توبہ بھی نہیں اللہ پورا کیوں؟ ایسے ہمارا مزاج بن گیا کہ رمضان آیا تب تو مغفرت ہونی ہی ہونی ہے، رمضان آیا۔ بلکہ بہت سارے لوگ اس نیت سے روزہ رکھتے ہیں سال بھر کا گناہ معاف ہو جائے گا، اور کبھی گناہ اکٹھا زندگی بھر کا ہوگا نہیں۔ لیکن کبھی انسان کے دل میں ڈر نہیں، اسی لیے شاید رمضان کا کوئی فائدہ حاصل نہیں۔ کیوں؟ انسان بڑا دیندار ہوگا روزے کا پابند تو رمضان میں گناہ چھوڑ دے گا، لیکن رمضان کے بعد پھر وہی گناہ برائی کرے گا جو رمضان سے پہلے کوئی فرق تو نہیں آیا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ رمضان چلا گیا لیکن تقویٰ ہمارے دل میں نہیں۔ اگر تقویٰ آیا ہوتا تو آگے رمضان کے بعد برائی کرنے کی ہمت، برائیاں تو جانے دو، آدمی نماز تک کی پابندی نہیں کرتا رمضان کی بات۔ ہم لوگوں نے سنا اللہ نبی علیہ السلام کا منبر، حدیث بڑی مشہور ہے سنا ہوگا، لیکن میں بحقی کے الفاظ بیان کر رہا ہوں، اس کو یاد رکھتا ہے۔ آخر منبر جب آپ کا بنایا گیا، منبر پر آپ چڑھے، فَلَمَّا رَكِبَ الْعَتَبَةَ الْأُولَى فَقَالَ آمِين ثُمَّ سَعِدَ الْرَكْبَ الْعَتَبَةَ الثَّانِيَ فَقَالَ آمِين ثُمَّ سَعِدَ الْرَكْبَ الْعَتَبَةَ الثَّانِيَ فَقَالَ ثَالِثَ فَقَالَ۔ حدیث سنیے،
پہلے زیر نے بگئے تو اللہ نے کیا فرمایا آمین، دوسرے بگئے فرمایا آمین، تیسرے بگئے فرمایا آمین. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ما رأینا مثل ما فعلت اليوم، آج آپ نے جو کیا اس سے پہلے کبھی ہم لوگوں نے دیکھا نہیں تھا. اب ذرا سنا کتنی مشکل تھی، انسان کیسے بے خبر ہے، انسان ادھر ہو گیا بے باک، انسان کے دل میں ڈر ہو پھر یہ رمضان دے. صاحب نے کہا یا رسول اللہ آج تو آپ نے وہ کیا جو کبھی نہیں کر دیتے. آپ نے فرمایا ہاں. فلما سعدت العقبۃ الاولی، پہلے سینے پر گیا تو ہم سے پہلے جبرائیل امین وہاں کھڑے تھے، جبرائیل امین کھڑے تھے. اور جبرائیل امین نے کہا یا محمد من ادرک والدی او احدہما، آپ کا جو امتی اپنے ماں باپ دونوں کو پا لے یا دونوں میں سے کسی ایک کو، لیکن فلم یغفر لہ، ماں باپ تو ملے لیکن ماں باپ کو خوش کر کے، ماں باپ کی خدمت کر کے، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر کے اللہ تعالی کی ہاں مغفرت کا مستحق نہ ہوا تو فاعدہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی رحمتوں سے اور مغفرت سے دور کر دے. کبھی ہم نہیں سمجھائیں، ڈر نہیں ہمیں سنتے، لیکن کتنی خطرناک تھی ذرا سوچو. حدیث سن لیا، یہ بہن کی کیا الفاظ، اللہ کے رسول کھڑے کھڑے اتنی بڑی بددعا، اور کس کی بددعا؟ جبرائیل امین کی بددعا، عام آدمی کی نہیں. اللہ آپ سب کا طالب، آپ آمین کیسے کریں اس پر؟ ایک امتی سے اس بنا پر برباد کر دیا جائے آپ کو کہ سب کچھ کیا لیکن ماں باپ کا قرآن نہ رکھ سکا. آپ رحمت للعالمین، آپ خاموش. اللہ اکبر، جبرائیل بھی کہتے ہیں قل یا محمد، محمد خاموش کر، قل یا محمد، اے محمد طلب کی بدعا پر آمین کہیں. اللہ اللہ سے نہیں کہنا چاہتے آمین، کیوں؟ آمین کا مطلب کیا ہوگا؟ اللہ اس دعا کو، بدعا کو قبول کر. آپ رحمت للعالمین، ماں باپ کی صرف نافرمانی کی بنا پر آدمی جہنم میں جائے گا اور ہم آئندہ کے لیے محروم کر دیا جائے گا. آپ خاموش، آپ ہی نہیں کہنا چاہتے، لیکن جبرائیل امین کہتے ہیں قل یا محمد وسلم، خاموش، آپ آمین کہیے. پھر اللہ رسول نے جب دیکھا کہ جبرائیل امین حکم دے رہے ہیں اور جبرائیل امین کا اپنا حکم نہیں اوپر والے کا حکم ہوگا، پھر آپ نے کیا فرمایا؟ آمین. کیا کسی کے دل میں ڈر پیدا ہوا؟ ماں باپ کی کتنی باتیں ٹھکرا دیتا ہے، کچھ نہیں. واللہ واللہ ممکن ہے کوئی نوجوان ہو، ماں بیچاری فجر کی نماز میں جگہ جگہ کر اٹھا اٹھا کر تنگ آ جائے اور چھوڑ کر کے چلی جائے. اتنا بڑا ماں کا دل اور کون دکھا سکتا ہے؟ ماں چاہتی ہے کہ میری ذمہ داری ہے، بیٹے کو نماز کے لیے بھیجا، ہار ہو گئی فجر کی نماز میں گیا، لیکن بیٹا دوستوں کے ساتھ رات میں جگا اور اما اٹھاتی ہے تو کرم بدل کر کے آنکھیں بند رکھتا ہے، بس جواب بھی دینے کے لیے تیار. کیا خیال ہے یہ گھروں میں ہے کہ نہیں؟ ایمانداری سے آج گھروں میں ایسی نوبت آئی کہ نہیں آئی؟ انسان یہ نہیں سوچتا کہ اللہ کے رسول آمین کہنے تھے، خاموش. لیکن جبرائیل امین نے کیا کہا؟ قل یا محمد آمین.
وسلم خاموش نہیں، آپ آمین اس پر کہیں اللہ اکبر، اللہ سے فرمایا کیا آمین. فرماتے ہیں جب دوسرے زینے پر گیا تو دیکھا پھر جبرائیل امین وہاں ہم سے پہلے جا کے دیکھا، قام جبرائیل قبلی، مجھ سے پہلے جبرائیل امین وہاں دوسرے زینے پر گئے. پھر فرمایا یا محمد، اب ذرا غور سے سنیں، من ادرک رمضان، من ادرک رمضان وصام نهارها وقام ليلها، الله اكبر. اب ذرا تقوی کی بات، تقوی میں ہوگا، تقوی ہوگا تو رمضان کا روزہ آپ کا قبول. تقوی نہیں کتنے 18 گھنٹے کا 15 گھنٹے کا روزہ رکھیں گے لیکن وہ نجات کا ذریعہ نہیں بن سکتا. کیوں؟ روزے کے لیے مقصد تقوی، اور تقوی کس کو کہتے ہیں؟ برائیوں سے باندھا جاتا ہے. یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم من ادرک رمضان فصام لیلہا وقام فصام النہار وقام اللیل یصام نہارہا وقام لیلہا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے جس امتی کو اللہ تعالی صحت کے ساتھ، تندرستی کے ساتھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ رمضان کا مہینہ نصیب کر لیا، ٹھیک ہے نا، رمضان کا چاند ہے، اور وہ بیچارہ صام النہار وقام اللیل، وہ بچہ، وہ بندہ ایک دن کا بھی روزہ ترک نہیں کرتا. یہ الفاظ کس کے اندر تھے؟ صام جبرائیل امین کے. صام اللیل، صام النہار، صام النہار، ایک دن کا روزہ نہیں رکھتا، سحر کرتا رہے، سحر سے لے کر کے غروب آفتاب تک روزہ رکھتا ہے، اور اللہ کے لیے روزہ رکھتا ہے، ڈیوٹی بھی کرتا ہے، غریب آدمی روزی روٹی کے لیے دن بھر کھٹتا ہے بیچارہ، دن بھر روزہ رکھا. وقام اللیل، اور رات میں تہجد کی نماز پڑھا، قیام کیا. کیا خیال ہے؟ دونوں کیا، دونوں کیا، عجیب روایت. فصام النہار وقام اللیل، دن میں روزہ رکھا اور رات بھر قیام کیا، سونے پر کنٹرول. کیوں؟ بیچارے کو ڈیوٹی بھی کرنا ہے، مزدوری بھی کرنا ہے، اور دن بھر روزہ بھی رکھنا ہے، جھگڑا بھی ہے، لیکن بندہ نہ کسی چیز کے بنا پر روزہ نہیں چھوڑتا. روزہ رکھا اور دن بھر روزہ اور رات میں، لیکن فرق نہیں پڑ رہا، فرق یوں فرق رہا. کیا کمی رہ گئی میرے بھائی؟ سوچو رہا تو اللہ، سوچو کیا کمی ہے. تقوی، فصام النہار وصام اللیل، دن میں روزہ بھی رکھتا ہے بیچارہ، اور رات میں تہجد نماز پڑھتا ہے، سحر کے لیے اٹھتا ہے، سب کچھ کیا، فلم یغفر لہ، لیکن اس کی مغفرت نہ ہو سکی. اب سوچنا ہے کیا کیا جو مغفرت نہیں ہو سکے. یہی غور کرنا ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. سحر کرتا ہے، دن پر بھوکا پیاسا رہتا ہے، ساری تکلیفیں برداشت کر رہا ہے، تھکاوٹ، پیاس، بھوک. کیوں؟ اللہ نے رمضان کا روزہ رکھنے کا حکم دیا، کھانا نہیں کھاتے، پیاس لگی نہ
نہ کھاتا ہے اور نہ تو پیتا ہے، روزہ ہو کر دیتا وصابر مقام اللیل، اور رات بھی بیچارہ تھکا مارا رہتا ہے لیکن تراویح کی نماز ضرور پڑھتا ہے، سحر کے لیے اٹھتا ہے، رو رو کر کے دعائیں کرتا ہے، صدقہ خیرات بھی کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن طلب یغفر اللہ اس کی مغفرت نہیں بڑھ سکتی، کیا کیا میں نے کہا غور کرو ذرا سا، تو ہی عبادتیں رمضان کی بڑی، دل کا روزہ اور آپ کا قیام، کچھ بھی نہیں چھوڑتا، لیکن فلم یغفر اللہ، لیکن اپنی مغفرت اللہ تعالیٰ کی ہاں نہ کرا سکا رمضان کے روزے، رمضان کی تراویح کی وجہ سے، رمضان کا صیام اور قیام ایک مہینہ ملا لیکن مغفرت نہ کرا سکا، تو فأبعده اللہ، اللہ آئندہ کے لیے بھی معافی دور کر دے، اس ہمیشہ مغفرت سے محروم کر دے۔ اب آپ سوچے رحمت للعالمین جن کے بارے میں قرآن کہا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، اے مومنوں تم اپنی فکر نہیں کرتے جتنی فکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری کرتی، آپ کیسے آمین کہہ دی اپنی امتی، آپ کیسے، آپ تو رحمت ہیں، آمین کیسے کہیں، فیصلہ اللہ کا اور بدعا کس کی، جبرائیل امین، اب سب رحمت للعالمین باقی، اب خاموش خاموش، اتنی بڑی بدعا پر آمین کیسے آئی، آپ کے شان رحیمیت کے خلاف، لیکن اس اتنا بڑا یہ مجرم ہے، ایک روزہ مغفرت کے لیے کافی، اللہ تعالی نے پورا ایک مہینے کا روزہ اس کو نصیب کیا صحت تندرستی کے ساتھ، ایک لیلۃ القدر رمضان کی، من قام لیلۃ القدر ایمان و احتسابا، جس نے ایک لیلۃ القدر کا قیام کیا پچھلی زندگی سارے گناہوں کی مغفرت، اور اس کو 30 راتیں رمضان کی ملی، فرق خود یہ باپ مغفرت میں اللہ نے انکار کیا، اللہ کا رسول خاموش، لیکن جبرائیل امین کہتے یا محمد قل آمین، آپ خاموش نہیں رہ سکتے، یہ رب کا فیصلہ ہے، آپ اس پر آمین، اللہ کے رسول نے فرمایا آمین، ایک ہی جیل کا کو اللہ، ایک یہ اس شخص کے لیے بدوا نہیں ہو رہی جو روزہ نہیں رکھتا، جو بے روزے دار ہے، کہ اس کے لیے بس جو روزہ رکھتا ہے اس کے لیے بدوا نہیں جو رمضان پر راتوں میں پتے کھیلتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، یہ اس کے لیے ہے جو رمضان کی راتوں میں قام لیلا، رمضان کی راتوں میں عبادت کرتا، یہ اس انسان کے لیے بدعا بنے، لیکن کیا بات ہے، کیا غلطی تھی، کیا غلطی تھی، غلطی صرف یہ کی تھی کہ اللہ نے فرمایا لوگوں ایک رمضان کا روزہ صرف پیٹ کا نہیں ہے بلکہ انسان کی آنکھ کا ہے، کان کا بھی ہے، کس کا ہے، زبان کا ہے، کم من صائم، کم من صائم، کتنے روزے دار ایسے ہیں روزہ تو رکھتے ہیں لیکن ان کے روزے کا کوئی اجر و ثواب نہیں، اللہ تعالیٰ کا پوکھا لکھا جاتا ہے، کون آدمی ہے جس نے روزہ تو رکھا لیکن گناہوں سے باز نہیں آیا، گناہوں سے باز
نہیں نہیں روزہ بھی رکھتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، لیکن جو برائیاں کر رہا ہے برائیاں چھوڑتا نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، یہی تقویٰ ہے دوست. کتنے رمضان گزر گئے، کتنے رمضان گزر گئے، آدمی محلے کو دیکھتے ہوں گے رمضان آیا نمازی بن گیا، رمضان گیا پھر 11 مہینے کے لیے رمضان نماز سے شروع. کتنے ایسے تو کیا سمجھتے ہیں کہ ہر آدمی جس نے بھی روزہ رکھ لیا معاف کر دیا گیا؟ اگر معاف کر دیا گیا تو اس حدیث کا مطلب کیا ہے جو ہم نے آپ کو سنا؟ شام اللیل نہارا وقام اللیل، دن میں روزہ رکھا اور رات میں نماز. تو دوستو دعا کرو ہمارے اندر کیا آ جائے؟ تقویٰ. تقویٰ آ جائے گا تو انسان ہمیشہ گناہوں سے بچے گا. دوسری وصیت اللہ کے رسول نے کیا، اور تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کریں اور دعا بھی کریں، اللہم انی اسألک الہدى والتقیٰ والعفاف والغنى. نمبر دو، دوسری وصیت آل فرمایا علیک بالجہاد، علیک بالجہاد فإنها رهبانية الإسلام في الإسلام. تم جہاد کرو، کیا کرو؟ جہاد. کیوں؟ اسلام میں جو رہبانیت ہے وہ کیا ہے؟ جہاد. رہبانیت کس کو کہتے ہیں؟ رہبانیت کس کو کہتے ہیں؟ رہبانیت کہتے ہیں یہود و نصارا، یا ہمارے یہاں پنڈت ہوتا ہے، دیکھ لیں نہ شادی کرنا ہے نہ دنیا داری کرنا ہے، جنگل میں جا کر کے بیٹھ جائے. کیوں؟ ساری چیزیں کرنے سے رب راضی نہیں ہوگا، رب کو راضی کرنے کے لیے دنیا کی ساری لذتوں کو چھوڑنا ضروری ہے. اس لیے دیکھتے ہوں گے سادھو کبھی جوتا نہیں پہنتا، بہت پہنتا تو کھڑا ہوں پہنتا لکڑی کا، آج سلیپر پہنتا ہوگا، کمبل نہیں اڑتا، کوٹ نہیں پہنتا ہے. یہ ہے رہبانیت. یہود نصارا کے ہاتھی ہوئے ہندوؤں کے اندر تھی، اللہ تعالی فرمایا فتح کا بتایا. اگر رہبانیت دیکھنا ہو تو یہ مندریں یہود نصارا کی گرجے اور چٹ کو دیکھو، یہی رہبانیت ہے. نہ بیوی کہا، نہ بچوں کہا، نہ ماں کہا، نہ باپ کہا، سب دنیا چھوڑ کر کے ایک اللہ اللہ کرتا رہے یا یہاں کی طرف رام رام کرتا رہے، بس رہبانیت. اللہ رسول فرمائے یہ اسلام ہے. اسلام یا رومانیت کیا ہے؟ جہاد. کیا کہتے ہیں نا؟ جہاد. نبی علیہ السلام مثلا ایک حدیث ہے، اس نے احمد بن عمر جب کہ تبوک سے واپس آ رہے تھے، سارے لوگ آ رہے ہیں، گرمی کا موسم تھا، ایک ایسے علاقے سے آپ گزرے جہاں بڑے پھلدار درخت تھے، سایہ تھا، چشمے ابل رہے تھے، بڑی ہریالیاں تھی. ایک صحابی نے وہاں کے سارے مزے دیکھے تو سوچا کہ گھر جائیں گے تو بیوی کہے گی یہ کام فلا کام نہیں کیا، یہ نہیں کیا، بچے کہیں فلا، بڑا کام ہو جاتا ہے، یہ عبادت میں خلل آتا ہے. تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ یہیں بیٹھ جاتے ہیں، پھلدار درخت ہے، پھل کھائیں گے، پانی پیئیں گے ماشاءاللہ، اور سائے کے درخت کے سائے کے نیچے رہیں گے، مرتے تک تک صرف عبادت کریں گے، سب کچھ انہیں چھوڑنا چاہیں گے. لیکن صحابہ کی عادت یہ تھی جس کو خود اچھا سمجھ لے اس کو اچھا کرتے نہیں تھے جب تک کہ اللہ رسول نے پوچھ نہ لے. سمجھ گئے؟ ہم تو اچھا سمجھ لیں گے لیکن کہیں ایسا نہ ہو اسلام کی نگاہ میں اچھا نہ ہو. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو اللہ کے رسول فرمایا خبردار انی لم عم اسد الیہودیت والنصرانیت، ہم یہودیت یا عیسائیت لے کر کے نہیں آئے، یہ رہبانیت ان کا طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین حنیف اور سنبھال ایک جس میں آسانی آسانی، کیا اتنا ہی کرو عبادت جتنا تمہیں اللہ تعالیٰ طاقت دیا ہے، کھاؤ پیو، بیوی بچوں کا حق ادا کرو، تجارت کرو، بزنس کرو، کاروبار کرو، ہر ایسی چیز کرو جو اللہ تعالیٰ کے دین میں رکاوٹ
تو اللہ جہاد یہ ہے کیا؟ اسلام یہ جہاد جو کیا ہے؟ رحمانیت ہے. کیوں میرے بھائی؟ یہود و نصارا سے لذت والی جینے چھوڑتی تھی اور اسلام نے جہاد کا حکم دیا جس میں گھر بھی چھوڑنا پڑتا ہے, سفر بھی کرنا پڑتا ہے اور کبھی کبھی اپنی جان بھی دینی پڑتی ہے اور اپنی پتہ نہیں کتنی پسندیدہ چیزوں کو چھوڑنا پڑتا. ان کے یہاں تو جو چیزیں پسندیدہ کر ڈالو, ہمارے یہاں کتنی پسندیدہ چیزوں کو چھوڑنا پڑتا ہے. کیوں؟ مہیج ہو رہا ہے, حی علی السلام, مزہ تو آ رہا ہے مہیج میں, لیکن آپ کا ایمان کہتا ہے اس کو چھوڑو, نماز پڑھو. کیوں؟ چھوڑنا پڑتا. انسان اسی لیے سب سے بڑا جہاد, سب سے بڑا جہاد اللہ کو کس کو قرار دیا؟ المجاہد من جاہد نفسہ وہو فی طاعۃ اللہ. سب سے بڑا جہاد کیا ہے؟ انسان اپنے خواہشات, اپنے پسند جو شریعت سے ٹکرا رہی ہو, ایسی تمام چیزوں کو, اپنی خواہشات اور اپنے نفس کو مار دبا کر کے اللہ اس رسول کا فرما بردار بنا دے, سب سے بڑا یہ کیا ہے؟ جہاد. المجاہد من جاہد نفسہ وہو فی طاعۃ اللہ. سب سے بڑا جہاد ہے انسان اپنے نفس, اپنے خواہشات سے جہاد کر کے اپنے نفس کو اللہ اس کے رسول کے اطاعت و فرما بردار بنا. میرے بھائیو, اور اسی لیے جہاد کا کیا معنی ہوتا ہے؟ جہاد کا مطلب ہے دین کو غالب کرنا, ٹھیک ہے نا, دین کو غالب کرنا. اور دین کو غالب کرنے کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے. کیوں؟ دنیا میں سب سے بدترین چیز شرک ہے, سب سے بدترین چیز شرک ہے. اب شرک کو مٹانا ہے تو تلوار سے تو شرک نہیں مٹے گا, تلوار سے کبھی شرک نہیں مٹتا. لا اکراہ فی الدین, کبھی تلوار سے شرک کے بعد سب سے بدترین چیز جو مسلمانوں کو جہنم میں لے جانے والی ہے, کلو بدعت ترانا وکلو ضلالت فی النار. اب آپ بتائیں, طرح طرح کے فتنے پیدا ہوتے ہیں, ان فتنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے نہ تلوار کی ضرورت ہے, نہ بندوق اور پسٹول کی. یہاں ضرورت کس کی ہوتی ہے؟ علم کی. ایک انسان قبر کے پاس نہیں, آپ اس کو تھپڑ مار سکتے ہیں, نہ اس کے خلاف کیس کر سکتے ہیں جب وہ علم رکھے نہیں, نہ آپ اس سے تلوار سے لڑ سکتے ہیں اسلام کے روسے. آپ کو شرک سے منع کرنا ہے, وہاں کون سا تلوار چلے گا؟ کتاب اللہ سنت رسول کا تلوار چلے گا. اب سوال یہ ہے, ہمارے پاس علم ہی نہ ہو تو ہم اسلام کو غالب کیسے کریں؟ اسی لیے علم کے حاصل کرنے کو, کتاب و سنت کا علم حاصل کرنا, اس کو اللہ نے کیا قرار دیا؟ جہاد. فرمایا من خرج فی طلب العلم, جو میرا امتی کتاب و سنت کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلا, فہو المجاہد فی سبیل اللہ, تو اللہ تعالیٰ کے راہ میں جہاد کرنے والا مجاہد ہے وہ, حتی یرجع, جب تک کہ واپس لوٹ نہ آئے. اور اسی کو قرآن نے جہاد کبیر, جہاد اکبر, وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. اے نبی, اس قرآن اور سنت کے علم کے ذریعے آپ ان کو گالی سے کیا کریں؟ جہاد کریں. اب آپ بتائیں, آپ کا ایک مسلمان بھائی ہے قبر کی پکا سجدہ کر کے طرح طرح کا شرک کر کے وہ جہنم میں جا رہا ہے, ہماری ذمہ داری ہے اس کو اب اس کو جہاد کرنا, اس سے جہاد صرف کس کے ذریعے ہو سکتا ہے؟ علم کے ذریعے. تو یہ علم حاصل کرنا افضل جہاد کرا دیا گیا. نمبر تین میرے بھائیو, تیسری چیز, تیسری وصیت,
عليك بذكر الله. اے ابو سعید خوب کثرت سے ہمیشہ اللہ تعالی کا ذکر کرتے رہنا ہے. ذکر علیک بذکر اللہ خوب کثرت سے اللہ تعالی کا ذکر کرے. کیا فائدہ ہوگا؟ خوب کثرت سے اللہ تعالی کا ذکر کرو گے تو قرآن و حدیث میں بہت سارے فائدے بیان کیے گئے. نمبر ایک فذکرونی اذکرکم، میرے بندو ہم کو یاد کرتے رہو گے تو ہم بھی تمہیں یاد رکھیں. اور کب یاد رکھے گا؟ سنن ترمذی کہتے ہیں من سره ان يستجيب الله له في الشدائد، جو چاہتا ہے کہ کبھی بھی مصیبت میں مشکل میں پریشانی میں بندہ اللہ کو پکارے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے تو اللہ فوراً اس کی دعا کو قبول کر کے ساری مصیبتیں دور کر دیں. تو اسے چاہیے فلیذکر اللہ فی الرخاء، تو اللہ فرماتے اس کا ایک ہی حل ہے کہ خوشحالی میں خوب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے. فلیذکر اللہ فی الرخاء، خوشحالی میں بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے. انسان آج بہت سب سے زیادہ بلکہ نمازی بھی آج انسان نماز پڑھ لیتا ہے لیکن ذکر اور دعا میں بہت ہی زیادہ سلام پھیرنے کے بعد ون ٹو تھری کہنے میں تو دیری ہے، مسجد کے باہر جانے میں دیری ہے اور کھڑا ہو کر گھنٹوں دوست کے ساتھ بات کرے گا. لیکن کتنی بڑی بدبختی قرآن پاک جگہ بجگہ کتنے مقامات فرمایا اے نبی وادبار السجود، سجدوں کے بعد اللہ تعالیٰ کی تسبیح تحمید اللہ کو یاد کیا کرے. سجود سے مراد کیا ہے؟ نماز. نماز کے بعد خصوصیت سے دعا کرنے کا ہمیں کیا دیا گیا؟ حکم دیا گیا وادبار السجود وادبار السجود. نماز پڑھ کر کے فارغ ہو جائے، دعا نماز پر پوری ہو جائے تو بھاگنے کے لیے کیا کرو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. لیکن انسان بھاگ مشکل سے، کبھی تو کچھ لوگ ایسا ہوتا ہے کہ امام کی پوری صلاح بھی نہیں تو کھڑے ہوئے دیکھتے ہیں، بس اللہ تعالیٰ دعا کرو. کچھ ہماری مسجد میں تھوڑا سا اہتمام ہوتا ہے تو ایک تو یہ ذکر ہے دعا. جو لوگ مجھ سے مانگنے دعا کرنے سے کتراتے ہیں، ضرورت محسوس نہیں کرتے، اللہ فرماتے ان قریب ان کو ذلیل کر کے کہاں داخل کر دیں گے؟ جہنم. اسی لیے سنن ابن ماجہ اور ترمذی کی روایت بلم اسل يسال الله يغفر له، جو اللہ تعالی سے دعا نہیں کرتا اللہ اس سے بہت ناراض ہوتے غصہ ہوتے. ہر قرون اذکر یوسف علیہ السلام تھا، آپ کبھی ذرا دیکھیں حضرت زکریا کو بیٹا کب ملا؟ بیوی ختم ہو گئی، ارے زندہ تھی لیکن بچے کے رہنے کے بوڑھے ہو گئے، خود بھی ختم، لیکن کہتے اللہ تعالیٰ ایک بیٹا تو دے دے، کم سے کم وارث بنے. وزکریا اذ نادى ربه رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین فاستجبنا له ووهبنا له يحيى واصلحنا له زوجا. الله اكبر. اللہ رب العالمین فرمایا وزکریا اے میرے بندو ذرا دعا مانگو، اللہ تعالیٰ خوشحالی میں دعا کرتے رہا کرو، کبھی بھی تو دیکھا، لیکن دعا خود مستقل ایک عبادت ہے، کچھ نہ ملے تو کم سے کم ثواب تو ملتا ہے، اللہ تو راضی ہوتا ہے. لیکن کیا ہم نے دعا مانگی نہیں، اللہ نے دیا تو میں نے مانگنا ہی چھوڑ دیا، اب تو کبھی نہیں ملے گا. کیوں؟ تم نے اللہ تعالیٰ کے متعلق غلط گمان رکھا. وَذَكَرِيَّا
ऐसी हरकतें ना करो, मांगते रहो, वादा कर लिया। मेरे बंदे ज़करिया का किस्सा तुमने नहीं पढ़ा क्या? इतना दा रब्बा, जब अपने रब से दुआ करते रहे क्या? रब्बी ला तज़रनी फ़रदन वअंता ख़ैरुल वारिसीन, अल्लाह आप बेहतरीन वारिस बनाने वाले हैं। अल्लाह एक बिल्ली से नवाज गया, तनहा नहीं छोड़ता। रब्बी ला तज़रनी फ़रदन, अल्लाह मुझे ऐसे लावरत नहीं रखना, एक वारिस दे देना। आपके यहाँ किस चीज की कमी है? माल का शुक्र, शादी के बाद से मांगने लगे और मांगते मांगते बीवी भी बूढ़ी और खुद भी, लेकिन अल्लाह फरमाते मांगते रहे। आखिर एक दिन मैंने अपने बंदे नबी ज़करिया की दुआ कबूल कर ली। वहाबना लहू यहया, यहया नाम दत्तर के बेटा मैंने उनको दिया। और वासलहना लहू ज़ौजा, बच्चा जन्मने के लायक उसकी बीवी को फिर मैंने बना लिया। जरा सोचो, किसी बूढ़ी को अल्लाह ने आज तक जवान नहीं बनाया। ये दुआ की बात है। शादी के बाद औलाद मांगना शुरू किया। अल्लाह ने अपने बंदे ज़करिया पर जो रहम किया उसको याद करो। इन्नादा रब्बहु निदाअन खफिया, अब दुआ करते देखे कोई उठाए पाए, देख तो नहीं रहा है। क्यों कह रहे बूढ़े को क्या हो गया है? बीबी बूढ़ी हो गई, ये बूढ़ा लेकिन अभी तक अल्लाह ताला से बेटा मांग रहा है, इसलिए दुआ क्या मांगते? इतना रब्बहु निदाअन खफिया, चुपके चुपके आहिस्ता आहिस्ता दुआ मांगते ताकि कुछ सुन ले, बड़ा पता पड़ेगा। मांगा नहीं करते नहीं, समझ गए ना? मांगते रहे। अल्लाह ने फरमाया फस्तजबना लहू, हमने दुआ कबूल कर ली। वहबना लहू यहया, यहया नामी बेटा दिया। वअस्लहना लहू ज़ौजा, और हमने उसकी बीवी को बच्चे के लायक बना दिया। देखा आपने, दुनिया के सारे डॉक्टर जवाब दे चुके हैं, लेकिन ऊपर वाला कोई कभी अभी जवाब नहीं दिया, तुझको नहीं दूंगा। इसलिए क्यों हम मायूस हैं? बूढ़े और बुढ़ी तो हम मांग रहे हैं चुपके चुपके ताकि कोई सुन ना ले, वरना नहीं तो बूढ़ा पागल सठिया गया है। अभी मांग औलाद मांग यही देख ना। अल्लाह फरमाते चुपके चुप मांग रहा, पर नहीं चुपके चुपके मांगते थे। आगे क्यों क्यों दिया? इल्लहुम कानू युसारिउन फिल खैरात, अल्लाह फरमाते क्यों मैंने दिया? अरे दुनिया के मुसलमानों, कुरान पर ईमान रखने वालों, हमने बूढ़ी को जवान बनाया, उनको बेटा दिया, और यहाँ नाम मैंने रखा और नबी भी बनाया। क्यों दिया ज़करिया को? क्यों दिया? इबरत और नसीहत। इल्लहुम कानू युसारिउन फिल खैरात وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا, इसलिए दिया कि वो नेकियों में आगे बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेने वाले थे, और कभी उन्होंने मांगना बंद नहीं किया। शादी के बाद से दुआ मांगते रहे और आखिरी दम तक وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا, उम्मीद लगाए खौफ के साथ। وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ, और हमसे डरने वाले। देखो अल्लाह ताला मांगने वाले को दिया नहीं दिया? इसलिए अल्लाह रसूल ने फरमाया, अल्लाह ताला का जिक्र करते रहो तो जब भी मुसीबत में अल्लाह से दुआ करोगे अल्लाह तुम्हारी दुआ करो कबूल कर। बल्कि सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला बहुत अजीब बात कहते हैं, जो इंसान हमेशा अल्लाह को याद करता है, ऐसा नहीं कि जब ठंडे पड़े तब शुरू किया, खुशहाली में भी अल्लाह को याद करता है। हर बार जो अल्लाह को याद करता है
اگر مصیبت میں ہاتھ اٹھاتا ہے تو ملائکۃ المقربون کہتے ہیں اللہ یہ تیرا بندہ ہمیشہ دعا کرتا ہے، ہم آمین کہتے ہیں اللہ اس کی دعا قبول کر۔ ملائکۃ المقربون شفاعت کرنے سے سفارش کرتے ہیں اللہ اس کی دعا قبول۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو توفیق نصیب ہو۔ اور ایک بڑا فائدہ کیا ہے، وہ روحك في السماء، اے ابو سعید خوب کثرت سے دنیا میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہو گے تو روحك في السماء مرنے کی دیری ہے، پھر وہاں مزے ہی مزے تجھے ملے گی۔ اذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، ان اللہ ملائکتہ خوب کثرت سے ذکر کرو، اللہ اس کے فرشتے یصلون، دعا کرتے کس کے لیے، جو کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر۔ نمبر چار، چوتھی چیز ہے علیک بتلاوت القرآن، ابو سعید خوب کثرت سے تلاوت قرآن کیا کرنا، تلاوت قرآن میں کوئی کوتاہی نہ ہو۔ اور آج سب سے بڑی نیکی جس سے ہم نے اپنے آپ کو روک رکھا ہو تلاوت ہے قرآن۔ پہلے تو ٹی وی گھر میں آیا، ریڈیو آیا، پھر وی سی آر آیا، پھر ٹی وی آیا، آپ سب کچھ ختم کر کے پوری دنیا کا سنیما ہار آپ کے جیب میں آیا، جتنا چاہیں بیٹھ کر کے، ایک منٹ بھی فرصت میں نہیں۔ ابھی میں اورنگ آباد میں تھا پچھلے مہینے انہیں تاریخوں میں، تو وہاں ایک صاحب لا کے کٹنگ دیے پیپر کی کٹنگ دیے، کسی ہندو نے لکھا تھا بہت، میں بہت خوش ہوں۔ کیا وہ کچھ وہاں چکر چلا تھا مراٹھیوں کا کچھ، تو جھگڑے لڑائی میں سارے کا کہتے ہیں انٹرنیٹ کیا کہتے ہیں، یہ ساری چیز اس نے گورنمنٹ کے لیے بند کر دیا۔ جب نیٹ بند ہو گیا تو واٹس ایپ بند ہو گیا، تو اس نے کہا بہت ہم خوش ہیں، پتا چلا کہ ہمارے بچے بھی اچھے ہیں، میری بیوی بھی اچھی ہے۔ دیکھا آپ نے، یہ بھی آپ کے بادو اورنگ آباد، وہ بھی دکن ہی کے علاقہ تھا، وہاں کی بات بتا جاننا ڈسٹرکٹ میں جا رہا تھا تو خبر ہے کال پڑا ہے۔ میں بہت خوش ہوں، الحمدللہ مجھے میں بہت خوش ہوں، ہمیں پتا چل گیا ہے کہ ہمارے بیوی بچے بھی اچھے گھر جو سوچو یہ کتنی بڑی، کتنا وقت ہم ضائع کر رہے ہیں۔ لوگوں نے کہا کیوں، تو اس نے جواب لکھا کہ جب یہ سارے چیزیں بند ہو گئی تو میری بیوی میری خدمت کرنے لگی، ہنس کر کے بات بیٹھ کے بات کرنے لگی، جب ختم ہو گیا سب تو میرے بچے بھی میرے بازو میں آ کے بیٹھ کر کے ڈیڈی کر کے ہم سے بات کرنے کا موقع پا گئے، تب پتا چلا کہ میری بچی بیوی بھی اچھی اور میرے بچے بھی۔ اب ذرا یہ انسان اللہ کو ذکر اور قرآن کی تلاوت سے روکنے میں سب سے بڑی چیزیں کیا ہے، یہ آج انسان روڈ کراس کرتے ہوئے بھی اس کو یہ احساس نہیں کہ گاڑی آگے کیوں پھٹ رہا تھا، اور اسی سیلفی میں تو پتا نہیں کتنوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے، سمجھ گئے نا۔ اور اللہ کے ذکر سے اتنا غافل ہو گیا کہ یہاں ایکسیڈنٹ ہو جائے، کار کے نیچے آدمی تباہ ہو، تو سب سے پہلے یہ نوجوان کیا کرے گا، اس کو بچانے کی فکر نہیں۔ نیپال کا زلزلہ دیکھا ہوگا، بلڈنگیں گر رہی ہیں، آدمی چلا رہے ہیں، لیکن موبائل والا اپنی مووی تیار کر، حیرت یہ ہو گئی کہ آج باپ مر رہا ہے اور بیٹا اس کے حق میں دعا کر رہا ہے، وہ بھی موبائل کھولے تیار ہے، پھر دوسرے جب میرے بیٹے مر، اللہ یہ موت کی توہین نہانا، اس کے جائز ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں ہے، یہ جو حرکتیں ہم کر رہے ہیں۔ تو آج تلاوت قرآن ذرا سوچو،
आज आदमी उठता है तो सबसे पहले देखता है कि हमको किसने किसने याद किया है। सलाम फेरता है तो सबसे पहले देखता है वो किसने याद किया। कितने जिक्र से वाले कभी तलावत कुरान, तलावत कुरान खूब करो। क्यों? तिलावत कुरान की बरकत जिक्र अल्लाह का फिल अल्लाह अकबर। तिलावत कुरान किया करो, तिलावत कुरान करोगे तो अल्लाह ताला अजर व सवाब तो देगा ही, पूरी दुनिया में तुम्हारा अल्लाह ताला नाम रोशन कर देगा जिक्र खैर। क्या कर देगा? जिक्र खैर। जिक्र अल्लाह का फिल आसमान और जमीन हर जगह तुम्हारा चर्चा हो। एक الذين امنوا وعملوا الصالحات सारे जगह हो रहमान होता। ईमान और अमल सारे करो तो तुम्हारी उल्फत मोहब्बत अल्लाह ताला कायनात की हर चीज में पैदा कर देगा। यही वो चीज है तिलावत कुरान जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया इन الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاة जो लोग अल्लाह ताला की किताब की तिलावत करते हैं, पांच वक्त नमाज की पाबंदी करते हैं, वाअखरुन निमारत अकराहुम सिर्रा वअलानिया और जो हमने उनको रिस्क हलाल दिया उससे हमेशा अल्लाह ताला के राह में खर्च करते हैं। अल्लाह ने फरमाया इन्होंने अल्लाह ताला से ऐसी तिजारत की है लगता जिसमें कभी घोटाला होने वाला। घोटाला क्या कहते हैं? खसारा। हाँ, कोई खसारा, कोई फराड इसमें नहीं कि सब लेके भाग गया। और क्या कहते हैं? चेक बहुत सोगा कुछ नहीं। तिजारत लन तबूर, ऐसी तिजारत तुमने रब के साथ किया किसके? तिलावत के जरिए, नमाज के जरिए, इन्फाक फी सबीलिल्लाह के लिए, कुरान की बराबर किताब पाबंदी से तिलावत करने के बराबर। तिजारत लन तब अल्लाह ये हुक्म तुमको जो दे रहा है लियुवफियकुम उजूरहुम ताकि ईमान वालों को अल्लाह जितनी नेकियां की हैं तिलावत कुरान वगैरह अल्लाह ताला जितनी नेकियों का वादा किया पूरा पूरा वादा पूरा पूरा अजर दे दे। एक हर्फ पर कितनी नेकी? 10। एक नमाज का सवाब कितना? 10। और पांच बात पढ़ेंगे तो 25 और 27। समझ गए ना? इंफाक जो वादा किया है इस नमाज पर उतना तो पूरा पूरा इनको दे देंगे और जब ले लेंगे तो फजली अल्लाह फिर कहेगा मेरे फजल करम से इतना और इनाम मिलेगा। और अल्लाह ने सब देने के बाद एक मुट्ठी भी नेकी दे दी तो सिर्फ अल्लाह ताला की मुट्ठी कितनी बड़ी? सातो जमीन आसमान को लपेट ले तो अल्लाह ताला की मुट्ठी नहीं भरती। और जब बड़ा देता है तो ज्यादा ही देता है, खाली मुट्ठी नहीं देगा, देगा तो पूरी मुट्ठी दे दिया तो इतनी ने क्या है वज़ीदहुम मिन फ़ज़ली। ये ऐसे लोग हैं कि इनको पूरा पूरा वादे के मुताबिक नेकियां भी देंगे और दे देने के तो वज़ीदहुम मिन और अपने फ़ज़ल करम से मज़ीद देंगे। क्यों? इन्नहु ग़फ़ूरुन शकूर, इन्होंने रब के साथ तिजारत किया। किसके साथ किया? रब के साथ। और वो बहुत ज्यादा माफ करने वाला और नेकियों की नेकों की बड़ी कदर करने अल्लाह ताला से दुआ करो अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए और ऐसे बार बार हम सबको मिल बैठने की तौफीक दे। अल्लाह ताला ये चारों चीजें हमारे तक्वल्ला और जिहाद अकबर और जिक्र इलाही और तिलावत कुरान ये चारों नेक आमाल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अकुल कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़म्बिन वअतूबु इलैह। Allah